علیکم ناظرین، میں سب زرداد آپ کو پروگرام فاتح کا میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ناظرین، آج قومی اسمبلی میں فاتح مسجد کے حوالے سے، فاتح اصلاحات کے حوالے سے، فاتح کو مین اسٹریم لانے کے لیے اجلاس جاری ہے جس پر بحث جاری ہے۔ وزیر اعظم پاکستان صاحب بھی ادھر تشریف فرما ہے اور کل جمرود کا بھی دورہ کیا تھا وزیر اعظم صاحب نے، جس کے ساتھ گورنر خیبر پختونخوا اور دیگر جو فاتح کے پارلیمنٹرینس تھے وہ بھی موجود تھے، جنہوں نے پھر جرگہ کیا قبائل عوام کے ساتھ اور اس پر ایک خوشخبری سنائی عوام کو کہ بس فاتح کے مرجر یا فاتح کے عوام کے توقعات یا ان کے جو مطالبہ ہے اس کے مطابق فاتح کو خیبر پختونخوا میں مرچ کیا جا رہا ہے اور اس کے لیے اجلاس بھی جاری ہے، بحث بھی جاری ہے اور قبائل عوام کی بھی اس کے لیے زیادہ توقعات اور خوشی، ایک خوشی کے ہمارے ادھر قبائلی علاقوں میں کہ فاتح جو کہ مزید ایک علاقہ ہے نہیں رہے گا اور یہ باقاعدہ خیبر پختونخوا اور پاکستان کے آئین و قانون کے ایکسٹینشن، ادھر آلریڈی کچھ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ایکسٹینشن بھی ادھر ہوئی ہے اور دیگر بھی کئی جو فاتح ریفارمز کمیٹی نے کچھ سفارشات جو پیش کیے تھے اس کو ختمی جمع پہنایا جا رہا ہے۔ اس کے لیے ہم نے اپنے اسٹوڈیو میں دعوت دی ہے تاکہ اس پہ بحث کی جائے عظمت انیف اور اگلی صاحب جو کہ سینئر ریٹائر بیوروکریٹ ہے اور فاتح میں بجوڑ ایجنسی، ساؤتھ وزیرستان میں دا پولیٹیکل ایجنٹ اور پھر خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں ایڈمنسٹریٹ میں کافی وسیع تجربہ رکھتے ہیں، ان کو خوش آمدید کہتے اپنے پروگرام میں اور ساتھ ہی تشریف فرمائے مشتاق سبزی صاحب جو کہ سینئر جرنلسٹ ہے، نہ صرف خیبر پختونخوا، فاتح اور افغانستان پہ گہری نظر ان کی ہوتی ہے اور ان سے ہم یہ پوچھیں گے کہ اس سے نہ صرف فاتح بلکہ خیبر پختونخوا اور پورے ملک پہ کیا اثرات مرتب ہوں گے۔ تو اسٹاف بھی میں آپ سے لینا چاہوں گا کہ کیا اپڈیٹس ہے، اب اجلاس جاری ہے، ادھر قبائلی عوام کیا سوچتی ہے اور ساتھ یہ خیبر پختونخوا میں لوگ کیا محسوس کرتے ہیں یہ جو آج کا اجلاس جاری ہے؟ میرے خیال میں یہ بہت ہی تاریخی لمحہ ہے اور پوری قوم کو اور بالخصوص پاٹا کے عوام کو اس کو شدت کا انتظار ہے کہ یہ آج ان کے جو بڑا دیرینہ مسئلہ تھا ان شاء اللہ حل ہو جائے گا اور ابھی اجلاس جاری ہے اور امید یہی کی جا سکتی ہے کہ شاید پاٹا کے مجر کا فیصلہ ہو جائے۔ اور میرے خیال میں جو آج میں نے بات کی مختلف علاقوں کے لوگوں سے پاٹا کے اندر جو اس وقت آئی ڈی پیز ہیں تو ان کو بڑا شدت سے انتظار ہے اور کافی ایکسائٹیڈ ہے، وہ لوگ بہت زیادہ خوش ہیں جو کہ محرومی کا شکار ہے اور ایک امید ان کو ہے کہ شاید اب جو پاکستان کے دیگر علاقے ہیں ان کو اسی طرح ٹریٹ کیا جائے گا، وہ جو قوانین ہے ان پہ لاگو ہوں گے اور یہ ایک مشکل ہے فیصلہ اور بڑا چیلنجنگ ہے اور جو آنے والی حکومتیں ہوگی ان کے لیے بھی کافی مشکل صورتحال ہوگی اور جی بالکل ایک امید یہ ہے کہ چونکہ اس وقت 24 ارب کا بجٹ تھا فاتح کا تو 100 ارب جو ہے ایڈیشنل اینولی ان 8 سال مزید ان کو ملیں گے 10 سال کے لیے، تو کافی یہ رقم ہے اور امید کی جانی چاہیے کہ یہ رقم جو ہے یہ 100 ارب روپے جو ایڈیشنل اماؤنٹ ہے یہ فاتح کے اندر اور فاتح کے عوام پر خرچ ہوگی، وہاں پہ جو تعلیم کی سہولیات ہیں، صحت کے جو سہولیات ہیں اور روڈ انفراسٹرکچر ہے، تو امید کی جانی چاہیے کہ وہ خرچ ہو جائے۔ اور اس کے علاوہ جو صوبائی اسمبلی میں ان کی سیٹس ہیں وہ 23 ہو جائے گی، 23-24 ہے، 18 جو ہے وہ ڈائریکٹ لوگ منتخب ہوں گے پاٹا سے اور 4 جو ہے خواتین کی سیٹ ہوگی، ایک غیر مسلم جو ہے نان مسلم ان کی سیٹ ہے۔ ایک جو کنسرن ہے میجر اس وقت پاٹا میں وہ یہ ہے کہ جو ان کی اس وقت سیٹس ہیں نیشنل اسمبلی کی 8 وہ کم ہو جائے گی، شاید 3-4 رہ جائے گی اور ایک جو ان کی سیٹس ہے یہ 12 سینیٹرز وہ شاید کم ہو جائے، تو وہ تو ظاہر ہے جب آپ ملک کا حصہ بن جاتے ہیں اور جو دیگر قوانین ہی آپ پہ لاگو ہو جاتے ہیں تو ظاہر ہے کہ وہ آبادی کے حساب سے چیز ہے وہ ہونی چاہیے، لیکن میرے خیال میں اگر اس پر بھی ان کو کنسیشن دی جائے پاٹا کے لوگوں کو، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جو پیسہ لاگو ہوا تھا جو سیٹ کی زیادتی تو یہ مطلب 2002 میں الیکشن کمیشن نے اس وقت کے جو پریزیڈنٹ تھے جنرل مشرف ان کو لکھا تھا کہ یہ جو پاٹا کی آبادی ہے یہ کم ہے اس لیے یہ سیٹ کم کی جائے، تو جنرل مشرف نے اس وقت یہ سیٹ کم نہیں کی بلکہ انہوں نے بڑھائی اور انہوں نے تعداد ریز کی اور ان کا اس وقت جو آرگومنٹ تھا وہ یہی تھا کہ چونکہ پاٹا کے عوام کو نمائندگی حاصل نہیں ہے صوبائی اسمبلی میں
اور اس لیے وہاں پہ ان کو زیادہ ضرورت ہے فنڈس کی, اس لیے انہوں نے سیٹ بڑھائی تھی. آپ کا مطلب اسپیشل ایک مخصوص سیٹ رکھنے, لیکن ایک میں اور بتا دوں کہ ابھی چونکہ آبادی کے حساب سے ہوگی تو ایک میجر کنسرن جو ہے اور ضلع بھی ہے پاٹا کے عوام کا, وہ یہی ہے کہ جب یہ ابھی مردم شماری وہاں پہ ہو رہی تھی پاٹا میں, تو زیادہ تر لوگ آئی ڈی پیز تھے, وہ اپنے علاقوں سے دور تھے, کیمپس میں تھے اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں تھے, تو اسی لیے یہ بڑا اسٹرانگ ان کا آرگومنٹ ہے. تو میرے خیال میں اگر سیٹس کم کرنی ہے تو دوبارہ وہاں پہ یہ جو ہے سنس ہونی چاہیے, آبادی کا جو نا یہ شماری ہونی چاہیے. جی سر, آپ کا تو ایک وسیع تجربہ ہے ایز اے پولیٹیکل ایجنٹ رہ چکے قبائلی جنگ میں, پھر ادھر خیبر پختونخوا میں, بلوچستان میں اہم سیٹوں پہ آپ تعینات رہے اور خدمت کی اور حکومت کی اور عوام کی, تو آپ کیا اچھا محسوس کرتے ہیں کہ ادھر جو قبائلی عوام ہے وہ کیا ان کے احساس محرومیت تھی, اور اس مرجر سے ان کی کتنی حد تک وہ احساس محرومیت ختم ہو جائیں گی جو آپ نے محسوس کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں صرف اتنا ہی آپ کو بتاؤں گا کہ جب گورنمنٹ نے نومبر 2015 میں ایک کانسٹیٹیوٹ کی کمیٹی, اور انہوں نے اگست 2016 میں اپنی ریکمنڈیشن پیش کی, اور لیکن یہ بہرحال حالات ایسے یہاں پیدا ہو گئے تھے, کچھ کوارٹرز ان کی مخالفت کر رہے تھے, ان کا اپنا آئیڈیا تھا کہ بھئی مرجر نہ ہو, صوبہ ہو یا کچھ اور سلسلہ ہو, ریفرنڈم ہو, لیکن بہرحال اس کی امپلیمنٹیشن آلریڈی تقریباً 1.5 سال سے زیادہ عرصہ ڈیلے ہو گئی. جی, کیونکہ اسی رپورٹ میں جو کہ کمیٹی نے بنائی تھی, یہ 6 ممبر جو کمیٹی سرداد عزیز صاحب کے سربراہی میں بنی تھی, انہوں نے یہ سب سے پہلے جو ریکمنڈیشن دی تھی کہ ایک ٹائم فریم دیا تھا کہ یہ فاٹا جو بھی مرجر ہوگا یہ کوئی ایک دن یا ایک مہینے کا کام نہیں تھا, ٹھیک ہے, یہ ایک عمل تھا جو کہ فیز وائز ہونا تھا, اور اس کے لیے انہوں نے ٹائم مقرر کیا تھا کہ آپ کم از کم 3 سال اور زیادہ سے زیادہ 5 سال میں اس پورے ٹرانزیشن کو مکمل کریں, اور اس کا پہلا قدم کیا تھا کہ وہ اسی رپورٹ کے میرے خیال میں پیج نمبر 41 یا 47 پہ لکھا ہے کہ سب سے پہلے قدم آپ اس کے لوکل باڈیز الیکشنز کرائیں بائی دی اینڈ آف 2017, جو کہ نہ ہو سکا, اگر وہ ہو جاتے ہیں تو کافی ابھی تک پیش رفت ہو چکی ہوتی, اور یہ جو تھوڑے بہت وائسز آف ڈسینٹ ہیں تو ظاہر ہے کہ جب لوکل باڈیز الیکشن ہو جاتے ہیں تو اس کے نتیجے میں تقریباً 4-5 ہزار کونسلر نا آ جاتے فیلڈ میں, تو پھر ظاہر ہے کہ وہ بھی نہ صرف ان کو بھی یہ پروپوزل ان کے سامنے پیش کیا جا سکتا تھا, بلکہ ان کو جو دیکھے نا ابھی جو فاٹا, میں خود بھی وہاں کافی سروس کی ہے, اس کا اور سیٹلڈ ایریاز کے ایڈمنسٹریشن میں کافی فرق تھا, بہت زیادہ فرق تھا, اور ان لوگوں کو یہ انفیکٹ یہ ٹچ نہیں تھا, فیلنگ نہیں تھی کہ ایک سیولائز سوسائٹی میں کیسے گزارا کریں, تو اگر لوکل باڈیز الیکشن ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا, کونسلر بن جاتے, ڈسٹرکٹ کونسلر, ناظم کونسلر, تحصیل وغیرہ وغیرہ, تو وہ ایک قدم ہو جاتا ہے, لیکن بہرحال وہ کہتے ہیں کہ اٹس نیور ٹو لیٹ, یہ اچھی بات ہے کہ اگر تھوڑا سا عرصہ زیادہ لگ گیا تو جو چھوٹی بہت اس کے پوائنٹس تھے, جو نٹی گریٹیز تھے, وہ تھریش آؤٹ ہو گئے, اور اب ہم امید کرتے ہیں اگر نیشنل اسمبلی سے یہ فاٹا امینڈمنٹ جو بل ہے یہ پاس ہو جائے اور پھر سینٹ بھی اس کو کرے, تو پھر ظاہر ہے کہ آرٹیکل 239 کے نیچے خیبر پختونخوا کی اسمبلی سے بھی یہ ضروری ہوگا کہ وہ اس کو پاس کریں 2/3 میجورٹی کے ساتھ, مدت کم نہیں ہے. بہرحال یہ تو اب حالات پر ڈیپینڈ کرے گا, لیکن یہ ایک آئینی ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ کسی صوبے کا اگر اس کا جغرافیائی ٹیریٹری یا حدود تبدیل کریں, اب دیکھیں فاٹا کا تقریباً 27,000 کلومیٹر اسکوائر کلو میٹر علاقہ ہے, یہ سب خیبر پختونخوا میں آ رہا ہے, تو ظاہر ہے اس کی جغرافیائی لمٹس تبدیل ہو رہی ہیں, تو وہ آرٹیکل 239 میں ہے کہ اسمبلی اس کو پاس کرے, لیکن بہرحال یہ فارمیلٹیز انشاءاللہ ہو جائیں گی, اور اب اصل چیز یہ ہے کہ اگر کنسنسس ڈیولپ ہو جائے تو اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے اسٹریٹجی بنائی جائے کہ اب وہ کیسے ہوگا. جی, یہ سبھی صاحب سے پوچھیں گے کہ آپ کی تو صوبائی حکومت پہ بھی نظر ہے, وہ کیا تو کچھ تیاری کر رہی ہے صوبائی حکومت فاٹا مجر کے حوالے سے, یا بس ان کو کوئی پرواہ بھی نہیں ہے کہ ادھر کیا ہو رہا ہے, کیونکہ یہ سارا سسٹم تو خیبر پختونخوا میں ہی آ کے ضم ہونا ہے, اور پھر انہوں نے ہینڈل کرنا ہے کہ آگے کیا کرنا ہے.
جس طرح پروفیسر صاحب نے کہا کہ اس پہ کافی پہلے کام شروع ہو چکا تھا اور بہت دیر کر دی ہم نے، ساری پولیٹیکل پارٹیز نے، اسپیشلی جو رولنگ پارٹی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کی، انہوں نے کافی دیر کر دی. اور ایک آپ کو پتہ ہے کہ میجر ان کی جو کولیشن پارٹی تھی مولانا صدر احمد صاحب کی، جمعیت علماء اسلام اور محمود خان چکزئی صاحب، یہ چونکہ سیم پیج پہ نہیں تھے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ مرجر ہو، سپریٹ پروینس چاہتے تھے کہ فاٹا جو ہے الگ صبح ہونا چاہیے. تو میرے خیال میں ان کی وجہ سے بھی شاید اس کو دھچکا لگا. لیکن ابھی چونکہ آخری ایام ہے، تقریباً ایک ہفتہ رہ گئے ہیں حکومت کا، تو کافی مشکل ہے. جس طرح انہوں نے کہا کہ ابھی سینٹ سے بھی پاس ہونا ہے اور پھر صوبائی اسمبلی سے. اچھی بات یہ ہے کہ اس وقت جو مرکز میں اور یہاں پہ خیبر پختونخوا میں جو حکومت ہے یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی، وہ بڑے ولنگ ہیں اور چاہتے ہیں، اور یہ ان کا پہلے سے یہ کوشش تھی کہ یہ مرج ہو جائے. اور آج پہلی مرتبہ انہیں بہت عرصے کے بعد پی ٹی آئی کے چیف جو ہے عمران خان پارلیمنٹ گئے اور کافی لوگ حیران بھی ہوئے کہ آئے. تو اس کا مطلب یہ کہ وہ ایکسائٹیڈ ہیں اور چاہتے ہیں کہ یہ مرج ہو. لیکن ابھی چونکہ ٹائم بہت کم ہے، پھر سینٹ سے بھی پاس ہونا ہے، پھر صوبائی اسمبلی سے، تو جس طرح میں نے پہلے کہا کہ کافی مشکل ہے اور کافی چیلنجنگ ہے اور ٹائم بہت کم ہے. لیکن میرے خیال میں سب سے اچھی بات اس وقت یہ ہے کہ جو سارے ادارے ہیں سول اور ملٹری، وہ چاہتے ہیں کہ اس کا حل ہو اور مرج ہو. اور میرے خیال میں جو ملٹری اس وقت ہے، آپ کو پتا ہے کہ فاٹا میں سارے کا مطلب مت سے زیادہ ہے، لیکن یہ سارے ایک پیج پہ ہے تو آسان. ایگزیکٹلی. اور سب سے زیادہ جو اس وقت انتظار ہے وہ پاکستان فوج کو ہے، کیونکہ ان کے کندھوں پہ کافی بوجھ ہے اس وقت فاٹا میں. آپ کی ساری جو پارٹ ہیں وہاں پہ ملٹری آپریشن ہو چکے ہیں، اور اس وقت کوئی نہیں ہے کہ ان کے حوالے کر دیں یہ انتظام. اس وقت آپ کو پتا ہے کہ اس کے لیے انہوں نے ایف سی کو بھی ڈیوائڈ کیا ساؤتھ اور نارتھ میں، اور 20 ونگز جو ہے مزید انہوں نے اریز کیے ہیں ایف سی ساؤتھ میں. اور یہاں پہ جو پورا اس وقت بارڈر ہے آپ کا، جو افغانستان کے ساتھ بارڈر ہے، اس کی فینسنگ ہو رہی ہے، کافی حد تک فینسنگ ہو چکی ہے. اور چونکہ جو پیرا ملٹری فورسز ہے، فرنٹیئر کور، ساری ان کی ذمہ داریاں جو ہے بارڈر کی ان کے حوالے کر دی گئی ہیں. وہاں پہ لیویز جو ہیں بہت کم ہیں، آپ کو پتا ہے 24 آور جو ان کی جاب ہے وائٹ فورس ہے، تو کیپیسٹی ہے ٹریننگ کی بھی، وسائل بھی نہیں ہے، 5000 تو کوئی فورس نہیں ہے. تو اس وقت سب سے زیادہ جو ذمہ داریاں بنتی ہیں وہ مرکز کی بھی ہیں اور صوبائی حکومت کی بھی ہیں. لیکن چونکہ ساری ذمہ داریاں آنی ہیں صوبائی حکومت پہ، تو میرے خیال میں ان لوگوں کو زیادہ کوششیں کرنی چاہیے، تیاری کرنی چاہیے تھی. جس طرح آپ نے کہا وہ میں نہیں دیکھا، وہ تیاری میں نہیں دیکھی، وہ جو ایک تڑپ ہے وہ میں نہیں دیکھا یہاں پہ صوبائی حکومت میں یا یہاں مختلف جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں. کیونکہ اس وقت آپ کو پتا ہے کہ ایک جو ٹرائبل ریجن ہے نا، سمپل خیبر ایجنسی ہے محمد ہے، تو سارا وہاں پہ سیکیورٹی کا انتظام ہے 102 میجر کے حوالے ہیں. اور وہ 102 میجر آپ کو پتا ہے کتنا ٹرین ہوتا ہے، کتنی ان کی کیپیسٹی ہوتی ہے، اور وہ سارا جو سیکیورٹی کا انتظام ہے ان کے پاس ہوتا ہے. اب وہاں آنا ہے ایک ایس پی، بارڈر کا ایریا ہے، جو پولیٹیکل ایجنٹ ہے وہ تو بن جائے گا آپ کا ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ پولیٹیکل ایجنٹ جو ہے وہ آپ کو بن جائے گا اسسٹنٹ کمشنر. لیکن جو سیکیورٹی کے وہاں پہ معاملات ہیں وہ کافی مشکل ہے، کافی پیچیدہ ہے. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ایک ساؤتھ وزیرستان جو ہے کتنا وسیع علاقہ ہے، تو اس لیے آنے والے جو چیلنجز ہیں وہ کافی زیادہ ہیں. لیکن امید رکھنی چاہیے کیونکہ آپ کا 99% جو اس وقت سب کا ہے فاٹا میں وہ آپ کے سپورٹ میں. یہ سیکیورٹی کے حوالے سے رضیت صاحب سے پوچھیں گے کہ سر اب تو ادھر پولیٹیکل ایجنٹ ہے چکے، ادھر خاصدار فورس ہے، لوکل لیویز ہے، وہ اتنا نہیں کر سکتے کہ یہ جو موجودہ دہشت گردی ہے اس کے ساتھ یہ اکیلے لڑے، یا ادھر فورسز کے باہر وہ ہینڈل کرے سر واقعات. اور آپ کے سامنے بارڈر سچویشن بھی آپ کے سامنے ہے، کیونکہ افغانستان ادھر سے دہشت گرد کبھی کبھار اٹیکس کر کے ادھر آ جاتے، تو سیکیورٹی کے حوالے سے کیا اصلاحات لائی جا رہی ہے اس فاٹا ریفارم میں؟ کیا ہے، آیا وہ ٹھیک سینس میں جا رہے ہیں؟ کیونکہ اصل مسئلہ تو سیکیورٹی کا ہے، جو فاٹا اطلاعات کا سلسلہ بھی شروع ہوا اس وجہ سے کہ فاٹا چونکہ نہ صرف خود بلکہ پورا ملک اس سے ڈسٹرب. جہاں تک سیکیورٹی کی ذمہ کا تعلق ہے فاٹا میں، تو وہ جیسے بتایا گیا کہ پولیٹیکل ایجنٹ کے پاس جو فورس تھی، یہ ایک لیویز تھی اور دوسرا خاصدار. اب اس وقت خاصدار تقریباً 17,000 ہیں پورے فاٹا میں، اور لیویز تقریباً لیویز تھوڑی سی ٹرینڈ فورس ہے وہ 12,000. ٹھیک ہے، یہ پورے فاٹا کی میں بات کروں. تو اس سے وہ اپنے لا اینڈ آرڈر کے روٹین فنکشن چلاتا تھا. لیکن اگر ان کو پولیٹیکل ایجنٹ کو کسی اسمال آپریشن کے لیے جانا پڑتا تھا، تو پھر وہ ایف سی جو فرنٹیئر کور کے ہیں،
اور ہر ایجنسی میں وہاں کی باقاعدہ ایک پوری ان کا ایک سیٹ اپ ہیڈ کوارٹر ہوتا ہے. مثال میرن شاہ میں ٹوچی اسکاؤٹس ہیں, ٹھیک ہے, اسی طریقے سے ساؤتھ ترستان پاک ایجنسی. لیکن پچھلے دنوں میں جب سے یہ دہشت گردی اور یہ ٹیررزم سٹارٹ ہوئی 9/11 کے بعد, تو پھر ظاہر ہے کہ سب, جیسے ہمیں معلوم ہے کہ پھر دنیا جہان سے جتنے بھی ٹیررسٹ تھے, چاہے وہ القاعدہ کے تھے یا جس کے بھی تھے, وہ فاٹا میں آ گئے, اسپیشلی وزیرستان میں, شمال ایریا میں. تو ان کو پھر کنٹرول کرنا ایون ایف سی کے بس سے بھی باہر تھا. تو تب آرمی کو, پاکستان آرمی کو ان ایڈ آف سیول پاور جسے کہتے ہیں, وہ منگوائے گئے, ٹھیک ہے نا. اور آپ نے, ہم سب دیکھ رہے ہیں, سب وٹنس ہیں کہ پچھلے کئی سالوں سے, اب آج آرمی وہاں ہے, کوئی 10-15 سالوں سے انہوں نے کئی آپریشنز کی ہیں, آپریشن براہ راست, ضرب مومن, ضرب عزب, اور ابھی یہ رد الفساد وغیرہ وغیرہ. اور الحمدللہ ان کو خاطر خاکہ میں ابھی, بلکہ تقریباً اب اس کا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ خاتمہ ہی ہو چکا ہے. اب جو گینز آرمی نے کی ہیں, اب اس کو آگمنٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو اس کے لیے پھر یہ ہے کہ ایک متبادل انتظام سیکیورٹی کا ہونا چاہیے. اس جو مرجر میں یہ مرجر کا کانسیپٹ یہ ہے کہ جیسے کہ مشتاق صاحب نے کہا تھا کہ یہ ایک ضلع بن جائے گا. اگر آپ مثال خیبر ایجنسی کی لے لیں تو ایک اٹ ول بیکم اے ڈسٹرکٹ, اس میں ڈپٹی کمشنر ہوگا, پولیس کا سیٹ اپ ہوگا, ٹھیک ہے نا. اب رپورٹ میں بھی یہ بتایا گیا کہ جتنی بھی لیڈیز ہیں وہاں موجود, خاصدہ تو چلو ایک ہیریڈیٹری فورس ہے, وہ تو اس سے باہر ہے کہ نہ ان کی کیپیسٹی ہے نہ ان کی تعلیم ہے. لیویز کو, اور اس میں ظاہر ہے کچھ اور لیویز بھرتی کریں گے, اور ان کو گریجولی یہ جو 3 سال کا عرصہ دیا گیا ہے اس میں ٹریننگ دیں گے. اور ظاہر ہے کہ جب, اور جس طرح کے ضلع میں ایک پولیس فنکشن کرتا ہے, ایک ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ہے تو وہاں بھی ہوگا. اس کے ساتھ پھر ان کا کام جو کرمنل انویسٹیگیشن ہے, ٹھیک ہے نا, پریونشن آف کرائم ہے, ڈیٹیکشن آف کرائم ہے, اور اسی طریقے سے تھانے بنیں گے وہاں پر. اب بھی جو تحصیلوں میں چھوٹے چھوٹے تحصیلدار فار ایگزامپل ہیں, ابھی ساؤتھ وزیرستان میں بھی دیکھیں 11 تحصیلیں ہیں, تو وہاں پولیس اسٹیشنز بنیں گے اور ان کو ٹرین کیا جائے گا. اور یہ ایک دن میں تو نہیں ہوگا, یہ جو رپورٹ میں بڑا اچھا انہوں نے ایک پیریڈ, ٹرانزیشن پیریڈ 3 سال کا رکھے. ظاہر ہے کہ پھر ہمارے پاس یہاں پشاور میں پولیس ٹریننگ کالج ہنگو ہے, تو وہ بیچز میں آ کر ٹرین کریں گے. یعنی پولیسنگ فنکشنز بالکل پولیس کرے گی, اس میں کچھ نئے لوگ ریکروٹ ہوں گے, ہو سکتا ہے کہ کچھ خبر تنخواہ سے وہاں پوسٹنگ پر جائیں شروع میں ان کو ٹرین کرنے کے لیے. اس طرح اسی طریقے سے پھر وہ جوڈیشری کا نظام بھی قائم ہوگا. ابھی جیسے کہ میں خود بھی پولیٹیکل ایجنٹ رہا ہوں, کہ پولیٹیکل ایجنٹ وہاں پر سیشن جج بھی ہے, ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ بھی ہے, ایس پی بھی ہے, سب کچھ ہے. اب جب سپریشن ہو جائے گی ایگزیکٹو اور جوڈیشری کی, تو ظاہر ہے وہاں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہوگا. اس کے نیچے جو ہمارے جس طرح کے طریقہ کار ہیں, سینئر سول جج ہیں, سول ججز ہیں, وہ سول کیسز ٹرائی کریں گے. اور جہاں تک قوانین کا تعلق ہے, شاید ہمارے سامعین میں سے اکثر کو یہ بات علم بھی نہ ہو کہ اب تک پاکستان کے 182 قوانین آلریڈی ایکسٹینڈ ہیں فاٹا میں, لیکن اس پر عمل نہیں ہو رہا ہے. اور عملداری وہ ایک, یعنی وہ کام کس طرح چلا رہے ہیں, کام صرف ایف سی آر سے چلا رہے ہیں, جو الدو بیسیکلی ایک مطلب وہ نہیں تھا, سبسٹینٹیو لا نہیں تھا, ایک پروسیجر لا ہے, ٹھیک ہے نا, کہ بھائی وہاں اگر کوئی کرائم ہوتا ہے تو ابھی بھی اگر وہاں کسی سڑک پر مثال قتل ہوتا ہے تو اس کی 302 میں ایف آئی آر کرتے ہیں تحصیلدار, لیکن پروسیجر ایف سی آر کے نیچے کہ اس کو جرگے کے حوالے کروں, جرگہ جو ریکمینڈیشن ہے, اور جرگے کی بنیاد کس چیز پر, ٹرائبل ریسپانسبلٹی, کنسرٹ آف ٹرائبل ریسپانسبلٹی, جو کہ نہ صرف غیر اسلامیہ بلکہ اینگلو سیکسن لا کی بھی اگینسٹ ہے. تو یہ تمام چیز انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہو جائے گی, لیکن میرے اپنی رائے میں اور اسی کمیٹی کی رپورٹ میں دیا گیا ہے کہ ہم اس ٹرانزیشن کو کیسے کمپلیٹ کریں گے. انہوں نے ایک بہت بڑا ڈائریکٹریٹ سجیسٹ کیا, ڈائریکٹریٹ آف ٹرانزیشن اینڈ امپلیمنٹیشن, جس میں کوئی 25-28 یونٹ ہیں, لیکن میرے ذاتی رائے میں اگر وہ ایک چھوٹا سا اسمال سیل بن جائے, ٹھیک ہے, پروونشل گورنمنٹ بنائے گی, پھر آپ سے بات کرتے ہیں. یوسف علی صاحب, یہ جو سیاسی اصلاحات, مطلب ابھی تو صرف ایم این اے سینیٹرز ہے, ادھر لوکل باڈی الیکشن ہو تو سینکڑوں کونسلر آ جائیں گے, نمائندے آ جائیں گے عوامی, اور ایم پی ایس جو ادھر سیٹوں کی بات ہو رہی ہے 23 سیٹوں کی, تو اس سے کیا اثرات مرتب ہوں گے پورے قبائلی علاقہ جات کے سیاست پہ, یا ادھر کے قبائلی عوام کی جو ایک شعور ہے اس کے, مطلب کیا کہیں گے اس پہ؟
یہ دیکھیں نا جو ملٹری آپریشن وہاں پہ ہو چکے اور لوگ ڈسپلیس ہوئے تو کافی نقصان بھی اٹھانا پڑا وہاں پہ لوگوں کو قبائل کو, لیکن انہوں نے ایک چیز یہ بھی سیکھ لی اور کیونکہ وہ آگے سیٹل ایریاز میں ہے تو انہوں نے دیکھا کہ یہاں پہ کیا فیسلٹیز ہیں, کیا وہاں پہ لوگوں کو فوائد ہیں مختلف علاقوں کے, تو ان میں شور بھی آ گیا. یعنی جو لوگ وہاں پہ تھے ساؤتھ وزیرستان کے مسعود علاقوں میں, کتنے دور دراز علاقے تھے, تو کافی کم ان کو موقع ملتا تھا کہ وہ ڈی خان یا ٹانگ ٹکا دیتے, باقی وہاں پہ ان کا رہن سہن تھا. ابھی وہ پورے پاکستان میں گھومے پھرے, انہوں نے دیکھا تو وہ چاہتے ہیں کہ یہ چیز وہاں پہ ہو. پہلے آپ کو پتا ہے کہ وہاں صرف ملک اکٹھے ہوتے تھے اور وہ ایم این اے جو ہے ان کو مخاطب کرتے تھے, پھر بھی یہ بات حقیقت ہے کہ پیپلز پارٹی کے دور میں پاٹا کے اوپر کافی کام ہوا ہے, لیکن آخر میں جب پیپلز گورنمنٹ ہوتی ہے تو یہ جو ایم این ایز وہاں پہ ہیں پاٹا میں اور سینیٹرز, یہ ان کو بلیک میل کرتے ہیں جس طرح ابھی اس طرح ہوا, کیونکہ ایک طبقہ ہے وہاں پہ منتخب ہوتے ہیں اور سینیٹر بھی بن جاتے ہیں, ایم این ایز بھی بن جاتے ہیں, یعنی جس کے پاس پیسہ ہوتا ہے ظاہری بات ہے میں نے بھی انہوں نے بننا ہوتا ہے. اس کے حوالے سے زیادہ ابھی جو یہ جو پارٹی ایکٹ وہاں پہ ایکسٹینڈ ہو چکا ہے اور جو الیکشن ہوں گے تو عام جو قبائلی ہیں, جو تعلیم یافتہ طبقہ ہے, نوجوان ہیں, ان کو آگے بڑھنے کا موقع مل جائے گا اور کمپٹیشن کا ایک فضا جو ہے قائم ہو جائے گا, لوگ جائیں گے لوگوں کے پاس اپنے پیغام دیں گے, اور سب سے اہم جو بات ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کی ہے. یعنی وہاں پہ اس وقت جو ایم این اے ہیں اور سینیٹر ہیں جو ترقیات اسکیم ہے وہ آتا ہے ٹائل میں اور بیچتے ہیں آگے, آپ کو پتا ہے کہ جو لوگ ہیں انفلوئنشل کوئی کم نہیں ہوتا مائل کے اندر جو ہے اسکول, اور میں بڑی بری بات ہے میں بھی چاہتا ہوں, لیکن سب سے جو زیادہ اس وقت ذمہ دار میں جن کو میں چاہتا ہوں ٹرائبل ایریاز کی بیکورڈنس کی اور وہاں پہ جو تباہی کی, وہ ایک طبقہ ہے ملک, یعنی یہ چوستا ہے وہاں پہ خون لوگوں کا, انہوں نے کبھی ترقی نہیں ہونے دی. اس وقت جو 1% ہے وہاں پہ جو اپوز کرتے ہیں مذہب کو, وہ بھی وہی ٹرائبل ایلڈرز ہیں مراٹھی یاتری, وہ اپنا یہ نہیں چاہتے کہ ان کو اپنا مستقبل خطرے میں نظر آتا ہے, کیونکہ اور یہ آپ کو پتا ہے نا یہ سارا ان کا جو سیٹ اپ ہے کاروبار ہے, ان کے جو بچے ہیں وہ پڑھتے ہیں یہاں پہ سٹل ایریاز میں, لیکن ان کا جو بلبوتا ہے وہاں پہ جو ان کا ہے جس سے ان کو پاور ملتا ہے وہ پاٹا ہے. تو میرے خیال میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ سب پارٹیز کو موقع ملے گا, ابھی تو صرف نئی لیڈرشپ سامنے آئے گی, مدری پارٹی جاتی ہے وہ اپنا پیغام جو دیتے ہیں, اور چونکہ اویئرنیس بہت کم تھی جی عام کتاب ان کو پڑھا دے کہ یہ قرآن پاک کی کتاب ہے, ابھی جو کہ سب سے بہت شکریہ سردار صاحب اور رضی صاحب آپ کا بھی. ناظرین آپ نے تفصیل سے ہماری گفتگو سن لی, اگلے ہفتے پھر ملیں گے, اجازت چاہتا ہوں, اللہ حافظ.